अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद वसीम एकेडमी की जानिब से माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 की एक नए ट्यूटोरियल के साथ आज दोबारा हाजिर हूं। इंशाल्लाह आज के इस नए ट्यूटोरियल में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप एक्सेल 2016 में या 2017 है या 2013 है, इसमें अगर आपका जो रूलर बार होता है वो आपका हाइड हो जाता है, शो नहीं हो रहा होता आपको, या आपको रूलर बार आपका शो होता है उसको आप हाइड करना चाहते हैं, अगर ये दोनों इश्यूज आपको आपके एमएस एक्सेल में आपको पेश आते हैं तो इसको आप किस तरह से सोल्व कर सकते हैं, यानी आप रूलर बार को किस तरह से हाइड कर सकते हैं, और अगर आप पहले से हाइड है उसे आप किस तरह से शो कर सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे ग्रिड लाइंस को कि ग्रिड लाइंस क्या होती हैं, उनको अगर आप शो करवाना चाहते हैं तो किस तरह से शो कर सकते हैं, या अगर गलती से आपकी ग्रिड लाइंस शो हो जाती हैं आपके एमएस एक्सेल में तो उनको आप कैसे हाइड कर सकते हैं। और उसके बाद तो तीसरा टॉपिक हमारा है फार्मूला बार के बारे में। अगर आपका फार्मूला बार एमएस एक्सेल में आपको शो नहीं हो रहा होता तो गलती से कहीं से आपसे हाइड हो जाता है तो उसको आप फार्मूला बार को एमएस एक्सेल 2016, 13 या 2007 में उसे आप कैसे शो करवा सकते हैं फार्मूला बार को। उसके बाद हम देखेंगे कि एमएस एक्सेल में जो हमारी स्टाइल शीट होती है उसके ऊपर जो हमारी हेडिंग्स होती हैं, जो हमारे न्यूमेरिक नंबर दिए जाते हैं, जो हमारे रो एंड कॉलम्स के ऊपर हमारे न्यूमेरिक में नंबर होते हैं, अल्फ़ाबेटिकल नंबर होते हैं, उनको हम हेडिंग से आते हैं। अगर वो आपकी हाइड हो जाती हैं तो उनको आप किस तरह से शो कर सकते हैं, ये चंद चीज़ें आपको मैं आज बताने वाला हूँ, जो कि बहुत से दोस्तों को इससे में मुश्किल पेश आती है। अगर आप इस तरह एमएस एक्सेल, एमएस वर्ड, पूरा एमएस ऑफिस या इन पेज, ये मुकम्मल चीज़ें आप अगर सीखना चाहते हैं, मुकम्मल कोर्स आप सीखना चाहते हैं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल वसीम एकेडमी को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही एक बेल के आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर लें ताकि नेक्स्ट आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिल सकें। और अगर आप एमएस वर्ड का मुकम्मल कोर्स सीखना चाहते हैं तो वो मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है, तो आप मेरे चैनल पर जाकर प्ले लिस्ट में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 फुल कोर्स आप वहाँ से सीख सकते हैं। बिल्कुल ही अच्छे अंदाज में मैंने सिखाया है, आप बिल्कुल सीख सकते हैं। और अगर आप इन पेज उर्दू को सीखना चाहते हैं तो वो भी मेरे चैनल पर अवेलेबल है, तो उसको भी आप सीख सकते हैं। आज हम एमएस एक्सेल की दूसरी क्लास लेकर हाजिर हुआ हूँ। इससे पहली क्लास में हमने देखा था कि एमएस एक्सेल क्या है, इसकी फाइल मेन्यू में ये जो तमाम कमांड्स हैं इनको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद हमने यहाँ पर होम टैब जो है पूरा मुकम्मल इस होम टैब को हमने रीड कर लिया था। तो अगर आपने ये पिछली वीडियो नहीं देखी कि एमएस एक्सेल जो है इसकी फाइल मेन्यू में ये कमांड्स जो हैं इनको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, और होम टैब को आप, होम मेन्यू जो हमारी है इसको आप कैसे यूज़ करते हैं, तो आप उस वीडियो को जाकर लाजमी देखिए। ऊपर आई बटन में आपको इसका लिंक शो हो रहा होगा या आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। तो बात कर लेते हैं आज के टॉपिक की। तो आज हम इन एमएस एक्सेल में ये जो हमारी मेन्यूज़ होती हैं इन्हें हम मेन्यूज़ कहते हैं, होम मेन्यू, इंसर्ट मेन्यू। तो इसमें हम व्यू मेन्यू में यहाँ पर ये जो हमारे टैब्स होते हैं, वर्कबुक, व्यूज़, शो, जूम, ये हमारे टैब्स होते हैं। इनमें हम शो टैब को आज हम देखने वाले हैं। तो इसमें सबसे पहले रूलर है और ग्रिड लाइंस, फार्मूला बार, हेडिंग। तो इसमें अगर आपका रूलर बार यहाँ पर हाइड हो जाता है तो उसको आप किस तरह से शो करवा सकते हैं। आपको रूलर बार आपका जो है एमएस एक्सेल में आपको कब शो होता है, जब आप यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज लेआउट है हमारा यहाँ पर वर्कबुक व्यूज़ में। जब मैं पेज लेआउट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो हमारा पेज लेआउट ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर हमारा, तो ये हमें शो करवाता है कि हम किस सेल में वर्क कर रहे हैं। तो ये जैसे आप देख सकते हैं इस जो फर्स्ट ए वाला जो कॉलम है इसमें हमने यहाँ पर एक्टिव है सेल, ये सेल एक्टिव है, तो यहाँ पर आप रूलर बार में देख सकते हैं यहाँ पर हमें एक्टिव दिखा रहा है। इसी तरह अगर आप यहाँ पे भी होते हैं तो ये हमारा रूलर बार हमें शो करवाता है कि आप किस कॉलम में या किस सेल में एक्टिव हैं। तो यहाँ पर आप लेफ्ट साइड से भी देख सकते हैं ये हमारा रूलर बार है। तो अगर आपका रूलर बार कभी हाइड हो जाता है तो आपको नहीं पता कि आप किस तरह से इसे शो करवा सकते हैं, तो उसके लिए सिंपल आसान मेथड है। आप यहाँ पर व्यू मेन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको शो टैब में रूलर का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर मेरा रूलर यहाँ पर आप देख रहे हैं एक्टिव है, हमें यहाँ पर शो हो रहा है, तो इसलिए यहाँ पर रूलर के यहाँ पर चेक मार्क लगा हुआ है। अगर आपका रूलर हाइड होता है तो यहाँ पर आपका जो चेक मार्क है वो यहाँ पर नहीं लगा हुआ होगा। तो
اگر آپ یہاں پر ہائڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے رولر کے اوپر آپ کلک کریں گے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہمارا یہاں پر رولر بار تھا وہ یہاں سے ہائڈ ہو چکا ہے. اس طرح اوپر سے بھی ہائڈ ہو چکا ہے. اگر آپ کا ہائڈ ہے تو اسے آپ شو کس طرح کروائیں گے تو دوبارہ سے آپ یہ دیکھ رہے ہیں ویو مینیو کے اوپر کلک کریں گے اور شو ٹیب میں یہاں پر رولر کے اوپر آپ جیسے کلک کریں گے تو آپ کا چیک مارک یہاں پر آن ہو جائے گا اور آپ کا جو رولر بار ہے وہ آپ کو یہاں پر شو ہو جائے گا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے دوستو, اس کے بعد ہم دوبارہ سے آ جاتے ہیں نارمل ویو میں. تو اس کے بعد ہمارے پاس ویو مینیو میں شو ٹیبز میں گریڈ لائنز ہیں. گریڈ لائنز کون سی ہوتی ہیں؟ یہ جو آپ کو سیلز دکھ رہے ہیں, یہ جو ہمارے کالمز اور روز آپ کو دکھ رہی ہیں, یہ ہمارے جو ہیں گریڈ لائنز کہلاتی ہیں. اس میں جو یہ آپ کو یہ ٹیبل جو بنے ہوئے ہیں یہ ہماری گریڈ لائنز ہوتی ہیں. ان کو اگر آپ ہائڈ کرنا چاہتے ہیں, یہ کبھی آپ کی یہ جو گریڈ لائنز ہیں یہ آپ کی ہائڈ ہو جاتی ہیں, سیلز روز یہ آپ کی جو ہائڈ ہو جاتے ہیں. تو اس کو آپ شو کروانے کے لیے ویو مینیو کے اوپر کلک کریں گے تو آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں گریڈ لائنز کے اوپر ہمارا چیک مارک لگا ہوا ہے. اگر آپ گریڈ لائن کے اوپر کلک کرتے ہیں تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہمارے روز اور کالم تھے یہاں سے وہ یہاں سے جو اس کی جو گریڈ لائن ہمیں شو ہو رہی تھی تو وہ یہاں سے ریموو ہو چکی ہیں, ہائڈ ہو گئی ہیں. تو اگر آپ کی کبھی یہاں سے آپ کی جو گریڈ لائن ہیں وہ ہائڈ ہو جاتی ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ ویو مینیو میں جائیں گے اور شو ٹیب میں آپ کو گریڈ لائنز مل جائیں گی. تو آپ گریڈ لائنز کے اوپر دوبارہ کلک کریں گے تو یہ ہماری گریڈ لائنز یہاں پر ہمیں شو ہو جائیں گے دوبارہ سے. ٹھیک ہے دوستو, اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس ہے فارمولا بار. کہ ہمارا جو یہ فارمولا بار ہوتا ہے جہاں پر ہم یہاں پر فارمولا اپلائی کرتے ہیں, تو اگر آپ کا یہ فارمولا بار یہاں سے ہائڈ ہو جاتا ہے, یہاں سے آپ کو نظر نہیں آتا, رولر بار کو یہاں پر فارمولا بار کو کس طرح سے شو کر سکتے ہیں دوبارہ سے. یا اگر آپ کا یہاں پر فارمولا بار ہے اس کو آپ ہائڈ کرنا چاہتے ہیں, ہائڈ تو نہیں کرنا چاہیں گے یقیناً آپ اس کو شو کرنا چاہیں گے. تو اگر آپ ہائڈ بھی کرنا چاہتے ہیں یا آپ کا یہاں پہ آپ کا فارمولا بار نہیں ہے تو اسے آپ شو کرنا چاہتے ہیں تو سمپلی آپ یہاں پر فارمولا بار کے اوپر اگر آپ کا ہائڈ ہے تو آپ کو یہ جو چیک مارک لگا ہوا ہے تو اس کے اوپر آپ کلک کریں گے تو آپ کا جو یہاں پر ہمارا فارمولا بار تھا تو وہ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں ریموو ہو گیا ہے, ہائڈ ہو چکا ہے. تو اس طرح سے اگر آپ کا ہائڈ ہوتا ہے تو اسے شو کروانے کے لیے آپ دوبارہ سے فارمولا بار کے یہاں پر آپ چیک مارک لگا دیں گے. جیسے میں اس کے اوپر دوبارہ کلک کرتا ہوں تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو ہمارا فارمولا بار ہے وہ یہاں پر ہمیں شو ہو چکا ہے. ٹھیک ہے دوستو, اس طرح سے کبھی آپ کا جو فارمولا بار ہے ہائڈ ہو جاتا ہے تو اس کو آپ ویو مینیو میں آ کر شو ٹیب میں آسانی کے ساتھ فارمولا بار کو آپ شو کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارے جو پاس ہے ہیڈنگ. ہماری ہیڈنگ جو ہیں اگر آپ کی یہ ہائڈ ہو جاتی ہیں, ہیڈنگ کون سی ہوتی ہیں جیسے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ABT, یہ ہمارے پاس الفابیٹیکل یہاں پر ہمارے جو کالمز ہیں ان کے یہاں پر ہمیں ہیڈنگز دی گئی ہیں. تو یہ ہیڈنگز ہمیں بتاتی ہیں کہ ہم کس سیل میں ایکٹیو ہیں. جیسے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, جیسے میں یہ A سیل ہے, A کالم ہے, تو اس کے میں ایک یہاں پر سیل پر ایک سیل کو ایکٹیو میں نے کیا ہوا ہے تو یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ جو ہیڈنگز ہے وہ بتا رہی ہے کہ آپ اس کالم میں موجود ہیں. اس طرح سے یہ نومیرک نمبر جو دیے گئے ہیں یہ تمام ہیڈنگز ہوتی ہیں. اگر آپ کی یہ ریموو ہو جاتی ہیں, کبھی ہائڈ ہو جاتی ہیں, تو اس میں آپ کو جو آپ کا ڈیٹا ہے وہ یہاں پر آپ کو بنانے میں آپ کو ایشو پہ ہو سکتا ہے. تو آپ ہیڈنگ کو شو کرنے کے لیے ویو مینیو کے اوپر کلک کریں گے اور یہاں پر آپ کا جو ہیڈنگز ہے اگر آپ کا چیک مارک یہاں پر نہیں ہوگا تو آپ کی جو ہیڈنگز ہیں وہ ہائڈ ہوگی. اگر آپ کا چیک مارک لگا ہوا ہے تو آپ کی یہ ہیڈنگ شو ہوگی. تو اگر آپ اسے ہائڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اوپر آپ کلک کریں گے, چیک مارک کو ان چیک کر دیں گے. تو آپ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو ہماری ہیڈنگ تھی نومیرک نمبر تھے اور یہاں پر ہمارے پاس الفابیٹیکل نمبرز تھے تو وہ یہاں سے ہمارے ریموو ہو چکے ہیں, ہائڈ ہو چکے ہیں. تو اگر آپ کے ہائڈ ہوتے ہیں تو شو کرنے کے لیے آپ ہیڈنگ کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پر آپ کا چیک مارک لگ جائے گا اور آپ کی جو ہیڈنگز ہوتی ہیں ہماری MS Excel 2016 ہے یا 13 ہے یا 2000, تو ان تمام میں آپ کی جو ہیڈنگز ہیں وہ شو ہو جائیں گی. ٹھیک ہے دوستو, اگر آپ کو یہ ایشو کبھی پیش آتے ہیں MS Excel میں تو آپ اس کو ویو مینیو میں آ کر شو ٹیب میں یہاں پر آپ ان تمام کو سیٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے دوستو, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم یہ جو ہمارا زوم ٹیب ہے اس کو ہم دیکھیں گے اور ونڈو ٹیب کو دیکھیں گے. دوستو آپ نے میرا انداز دیکھ لیا ہوگا کہ میں کس طرح سے بہت ہی اچھے طریقے سے آپ کو بالکل ہی ڈیٹیل میں سکھاتا ہوں. کچھ دوست بالکل ہی ڈیٹیل میں نہیں سکھاتے, ایسے ہی آپ کو ڈائریکٹلی
دو تین چیزیں بتاتے ہیں اور پھر ویڈیو کو کلوز کر کے چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے دوستو, چینل کو سبسکرائب لازمی کر لینا ہے, اور اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک بھی لازمی کر دینا ہے, اور ویڈیو کو شیئر کرنا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ تاکہ وہ بھی ایم ایس آفس کو سیکھ سکیں اور اپنی اسکلس کو امپروو کر سکیں. ٹھیک ہے دوستو, امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی جو ویڈیو ہے پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.